अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन अली। आज की वीडियो में आपको खुश आमदीद। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। आज के लेक्चर में हम द क्राउन, रॉयल प्रेरोगेटिव्स, प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट सिस्टम को स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं क्राउन से। क्राउन जो होता है वो बेसिकली यूके के अंदर और बाकी जितनी कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं उन सभी के अंदर जो मोनार्क का इंस्टीट्यूशन होता है उसको रिप्रेजेंट करता है। अब कॉमनवेल्थ कंट्रीज से मुराद ऐसी तमाम कंट्रीज़ हैं जिनके अंदर या जिनके ऊपर जो ब्रिटिश एम्पायर था उसने इन कंट्रीज़ के ऊपर गवर्नमेंट अपनी हुकूमत की थी। तो इन सभी कंट्रीज़ को हम कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ कहते हैं, लाइक पाकिस्तान, इंडिया, यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और भी काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज़ हैं। तो ये सारी कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं। मूविंग बैक टू द क्राउन। क्राउन जो होता है वो बेसिक एक सिर्फ मोनार्क का एक पर्सन ही नहीं होता, बल्कि वो किसी भी स्टेट का एक लीगल एंटिटी, एक लीगल आइडेंटिटी भी होता है किसी भी स्टेट की। हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो जो जितनी भी सॉवरेनिटी होती थी किसी स्टेट की वो सारी मोनार्क के पास होती थी, यानी कि मोनार्क के कंट्रोल में होती थी। लेकिन कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स भी हैं लाइक बिल ऑफ राइट्स 1689, मैग्ना कार्टा, इसके अलावा और मज़ीद। तो इन सभी डॉक्यूमेंट्स की वजह से या इन सभी जो एक्ट्स थे, इन सभी की वजह से जो सारी सॉवरेनिटी थी वो सारी अब पार्लियामेंट के पास होगी और पार्लियामेंट से आगे फर्दर कैबिनेट सिस्टम के पास वो शिफ्ट होगी और जो सॉवरेनिटी थी वो मोनार्क के पास नहीं रही। अगर क्राउन के रोल्स की बात करें तो सबसे पहले ये हेड ऑफ स्टेट भी होता है। लाइक मोनार्क जो होता है वो किसी भी स्टेट का हेड होता है, स्टेट को, उसके नेशनल यूनिटी को, उसकी कंटिन्यूटी को रिप्रेजेंट करता है। इसके साथ साथ उसकी कुछ सेरेमोनियल ड्यूटीज़ होती हैं, लाइक उसका एक ये ड्यूटी होती है कि उसने पार्लियामेंट का जो सेशन होता है इसको ओपन करना होता है। इसके साथ साथ वो उसके जो नेशनल इश्यूज़ होते हैं या जो नेशनल अब्रोड होती है उसको उसने रिप्रेजेंट करना होता है। इसके साथ उसके पास कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल रूल भी होते हैं, लाइक कि जितनी भी जो पावर होती है वो सारी स्टेट की जितनी भी जो या गवर्नमेंट की जितनी भी जो पावर होती है जिसे हम रॉयल प्रेरोगेटिव्स कहते हैं वो सारी पहले क्राउन उनको एक्सरसाइज करता था, लेकिन अब वो सारी जो पावर होती है उसको मिनिस्टर्स और प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो मोनार्क के बिहाफ पे उसको एक्सरसाइज करता है। लास्ट में हमारे पास है सिंबल ऑफ अथॉरिटी, यानी कि गवर्नमेंट जो होती है, कोई भी गवर्नमेंट जो होती है वो अपनी जो गवर्नमेंट को एक नेम देती है, हिज मैजेस्टीज गवर्नमेंट, और इस नेम के ऊपर अपनी तमाम गवर्नमेंट के जितने भी जो फॉर्मल फंक्शंस होते हैं उनको कंडक्ट करती है। नेक्स्ट हमारे पास है रॉयल प्रेरोगेटिव्स। रॉयल प्रेरोगेटिव से मुराद ऐसे तमाम पावर या ऐसे तमाम एक्शंस हैं जो कि हिस्टोरिकली जिनको मोनार्क एक्सरसाइज करता था, लेकिन अब वो तमाम पावर्स, वो तमाम एक्शंस जो हैं उनको अब प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट मिनिस्टर जो होते हैं वो प्राइम मोनार्क के बिहाफ पे उनको एक्सरसाइज करते हैं। फॉर एग्जांपल फॉरेन अफेयर्स हो गए जिनमें जो मोनार्क होता था वो वॉर डिक्लेयर करता था, ट्रीटीज़ को साइन करता था, स्टेट्स को रिकग्नाइज करता था। इसके साथ साथ अपॉइंटमेंट्स में होती थी, लाइक प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करना, यानी कि पार्लियामेंट के अंदर जो मेजोरिटी पार्टी ज़्यादा सीट्स लेती थी उसका जो मेंबर्स को अपॉइंट करना कि ये जो है ये प्राइम मिनिस्टर होगा। कैबिनेट मिनिस्टर्स को अपॉइंट करना, जजेस को, बिशप्स को, मिलिट्री ऑफिसर्स को अपॉइंट करना। इसके साथ लेजिस्लेशन के अंदर जो बिल होता है उसको रॉयल एसेंट देना ताकि वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाए और कंट्री के अंदर एप्लीकेबल हो जाए। इसके साथ साथ अगर किसी भी आदमी को या किसी भी इंस्टीट्यूशन को मर्सी ग्रांट करनी है वो सारा मोनार्क उसको एक्सरसाइज करता था। इसके साथ साथ डायलोशन ऑफ पार्लियामेंट है, यानी कि जो मोनार्क है वो प्राइम मिनिस्टर या कैबिनेट मिनिस्टर्स की एडवाइस पे पार्लियामेंट को डायसोल्यूट करता है, यानी कि पार्लियामेंट को ख़त्म कर देता है। प्रैक्टिकली ये जितनी भी पावर्स हैं इनको कन्वेंशंस कंट्रोल करती हैं पॉलिटिकली, लेकिन इन सारी पावर्स ये जो हैं इनको इलेक्टेड मिनिस्टर्स जो हैं या प्राइम मिनिस्टर जो है वो इनको एक्सरसाइज करता है बजाय मोनार्क के खुद। थर्ड पे हमारे पास है प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो किसी स्टेट के अंदर हेड ऑफ गवर्नमेंट होता है, लाइक यूके के अंदर वो हेड ऑफ गवर्नमेंट भी है और बाकी जितनी कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं उनके अंदर भी प्राइम मिनिस्टर जो होता है वो हेड ऑफ गवर्नमेंट होता है। प्राइम मिनिस्टर जो होता है बेसिकली हाउस ऑफ कॉमन के अंदर जो मेजोरिटी पार्टी ज़्यादा सीट्स लेती है ये उसका एक लीडर होता है, और मोनार्क जो होता है वो प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करता है पार्लियामेंट के अंदर जिस पार्टी ने ज़्यादा वोट्स ली होती हैं। और इस तरह जो ये मोनार्क जो है वो बेशक इसको अपॉइंट करता है, लेकिन फिर भी अपॉइंट सिर्फ उसी आदमी को करता है जिसने हाउस ऑफ कॉमन के अंदर ज़्यादा सीट्स जो हैं वो अचीव की होती हैं।
اگر اس کے پاورز اور فنکشنز کی بات کریں تو اس میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے لیڈر آف گورنمنٹ، یعنی کہ پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ ہیڈ آف گورنمنٹ ہوتا ہے، لیڈر آف گورنمنٹ ہوتا ہے، گورنمنٹ کو وہ سارا ڈیل کر رہا ہوتا ہے، اس کو رول کر رہا ہوتا ہے۔ لیڈر آف دا کیبنٹ بھی ہوتا ہے، یعنی کہ وہ اپنی کیبنٹ کو سلیکٹ کرتا ہے، اس کا ہیڈ ہوتا ہے، اور اس کے اندر وہ اپنے میٹنگز کو، ایجنڈاز کو ڈیسائیڈ کرتا ہے، اور باقی جتنے بھی اس کے ایکشنز ہیں ان کو اس کے اندر سارا ڈیل کرتا ہے۔ پولیٹیکل لیڈرشپ یعنی کہ وہ اپنی لیڈز کرتا ہے، اپنی جو اس کی پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے اس کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمپینز کو اور جو پارلیمنٹری جتنے بھی اس کے فنکشن ہوتے ہیں ان سبھی کو مینٹین کر رہا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کنٹرول آف رائل پریروگیٹیوز، یعنی کہ وہ تمام پاور جو پہلے مونارک جن کو ایکسرسائز کرتا تھا، اب پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ ان کو ایکسرسائز کرتا ہے آن دا بہاف آف مونارک۔ اپوائنٹمنٹس، پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ اپنے منسٹرز کو سلیکٹ کرتا ہے، ان کو اپوائنٹ کرتا ہے، سینئر سول سرونٹس کو اپوائنٹ کرتا ہے، ججز، بشپس، ان سبھی کو پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ اپوائنٹ کرتا ہے۔ اور اگر اس کا پارلیمنٹری رول کی بات کریں تو جو گورنمنٹ پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ گورنمنٹ پالیسیز کو ڈیفینڈ کرتا ہے پارلیمنٹ کے اندر، اور پارلیمنٹ کے اندر ایم پیز کو ان کے کویشچنس کا آنسر کرتا ہے۔ اس طرح یہ تمام جو جتنی بھی یہ پاور یا جو فنکشن ہیں ان سبھی کو پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ ان سبھی کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے۔ لاسٹ پہ ہمارے پاس ہے اس کے اندر کیبنٹ سسٹم، یعنی کہ کیبنٹ سسٹم جو ہے یہ بیسیکلی ایک سینٹرل ڈیسیجن میکنگ باڈی ہے گورنمنٹ کی، جو کہ گورنمنٹ کے بہاف پر یا گورنمنٹ کے اندر ایک سینٹرل ڈیسیجن میکنگ باڈی ہے جو گورنمنٹ کے تمام معاملات کو ڈیل کر رہی ہوتی ہے۔ کیبنٹ سسٹم کے اندر پرائم منسٹر ہوتا ہے اور اس کے سینئر منسٹرز ہوتے ہیں جن میں تمام ڈپارٹمنٹس کے ہیڈز ہوتے ہیں، لائک ہوم آفس، ٹریجری، فارن آفس، یہ تمام ہیڈز ہوتے ہیں جن کو پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ سلیکٹ کر رہا ہوتا ہے، تو یہ سارا کچھ کیبنٹ سسٹم کے اندر آ جاتا ہے۔ کیبنٹ جو ہوتی ہے یہ بیسیکلی کولیکٹیو اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے ڈیسیجن میکنگ کرنا، اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی منسٹرز ہوتے ہیں ان کو پبلکلی سپورٹ کرنا، اور اگر کوئی آدمی کوئی منسٹر جو ہے وہ پرسنلی کسی بھی کیبنٹ کے کسی ڈیسیجن کو ڈس ایگری بھی کرے لیکن پبلکلی اس کو پھر بھی کیبنٹ کے ڈیسیجن کو فالو کرنا پڑتا ہے اور اس کو سپورٹ کرنا پڑتا ہے۔ اگر اس کے فیچرز کی بات کریں تو سب سے پہلے ہے کولیکٹیو رسپانسبلٹی، یعنی کہ جو کیبنٹ سسٹم ہوتی ہے جس کے اندر تمام منسٹرز ہوتے ہیں ان کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ گورنمنٹ کو ایز اے یونٹی اس کو شو کروائیں، اس کو ریپرزینٹ کریں۔ سیکنڈ نمبر پہ ہمارے پاس ہے انڈیویجول منسٹریل رسپانسبلٹی، یعنی کہ ہر جو منسٹر ہوتا ہے وہ اپنے ڈپارٹمنٹ کے ایکشنز کے لیے اکاؤنٹیبل ہوتا ہے پرسنلی۔ کانفیڈینشیلٹی، یعنی کہ کیبنٹ کے اندر جتنے بھی جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں وہ سارے کانفیڈینشیل ہوتے ہیں، مینس کہ وہ سیکرٹ رہتے ہیں، ان کے بارے میں کسی کو بھی کوئی علم یا ان کے متعلق کسی بھی کوئی انفارمیشن نہیں پرووائڈ کی جاتی، وہ سارے سیکرٹ ہی رہتے ہیں۔ سینٹرلائزیشن آف پاور مینس کہ جو پی ایم ہوتا ہے وہ کیبنٹ کو ڈومینیٹ کرتا ہے، کیبنٹ کو وہ لیڈ کر رہا ہوتا ہے، اور اس کے اندر جو جتنے بھی منسٹرز ہوتے ہیں وہ تمام کیبنٹ سسٹم کو ایز اے کلیکٹیو اس کو شو کروا رہے ہوتے ہیں، اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر اس کے فنکشنز کی بات کریں تو کیبنٹ جو ہوتی ہے وہ نیشنل پالیسی کو فارمولیٹ کرتی ہے، لیجسلیشن کو پریپیئر کرتی ہے اور اس کو اپروو بھی کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں ان کو کوآرڈینیٹس کرتی ہے، ان کو مینیج کرتی ہے۔ اگر کوئی کرائسس آ جائے لائک وار، اکنامک ایشوز، کوئی پینڈیمکس یا اور اس طرح کا کوئی کرائسس آ جائے تو اس کو ہینڈل کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ کے اندر جو میجورٹی سپورٹ ہوتی ہے اس کو بھی مینٹین کرتی ہے، مینس کہ جو پولیٹیکل پارٹی زیادہ سیٹس ون کرتی ہے اسی کی ڈیفینیٹلی اسی کی جو ممبرز ہوتے ہیں وہی پھر منسٹرز بنتے ہیں، تو اس طرح جو کیبنٹ ہوتی ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر میجورٹی سپورٹ کو بھی مینٹین کرتی ہے۔ اگر ہم ان سبھی جو انسٹیٹیوشن ہیں ان کے درمیان اگر ریلیشن شپ کو ڈسکس کریں تو جو کراؤن ہوتا ہے وہ سمبل آف اتھارٹی ہوتا ہے، جس کے اندر جو پاور جو ہوتی ہے وہ سبھی اس کو کنونشن سبھی پاورز کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں۔ رائل پریروگیٹیوز کے جو وہ تمام پاور جن کو ہسٹوریکلی مونارک ایکسرسائز کرتا تھا، اب وہ تمام پاور جو ہوتی ہیں ان کو پی ایم اور جو کیبنٹ ہوتی ہے وہ مونارک کے بہاف پہ ان کو ایکسرسائز کرتی ہے۔ پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ پولیٹیکل لیڈر ہوتا ہے کسی بھی اسٹیٹ کے اندر، اور اس کے ساتھ ساتھ ہیڈ آف گورنمنٹ بھی ہوتا ہے جو کہ کیبنٹ کو کنٹرول کرتا ہے، اور اس کے علاوہ پریروگیٹیو جو پاور ہے ان کو بھی وہ کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ کیبنٹ جو ہوتی ہے وہ ایک کلیکٹیو ایگزیکٹو اتھارٹی ہوتی ہے جس کو جو پرائم منسٹر ہوتا ہے وہ اس کا ہیڈ ہوتا ہے اور اس کو سارا وہ رول کر رہا ہوتا ہے۔ ماڈرن یو کے اندر جو کراؤن ہوتا ہے وہ اس کی گورنمنٹ ہوتی ہے، یعنی کہ اس کا رین تو ہوتا ہے، اس کا دور تو ہوتا ہے، لیکن وہ حکومت نہیں کرتا۔
پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ اسٹیٹ کو گورن کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کیبنٹ ہوتی ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہے. پارلیمنٹ جو ہوتی ہے وہ کسی بھی جو کیبنٹ جو سسٹم ہے یا جو کیبنٹ ہے اس کو وہ لیجیٹمائز کرتی ہے، اس کو پاور جو ہے وہ گرانٹ کرتی ہے. اگر ہم اس کی سمری کو ڈسکس کریں تو اس میں یہی ہے کہ جو کراؤن ہوتا ہے وہ کانسٹیٹیوشنل جو کنٹینیوٹی ہوتی ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے اسٹیٹ کے اندر. جو رائل پریروگیٹیوز ہوتے ہیں وہ ساری پاورز پہلے اس کو منارک ایکسرسائز کرتا تھا، لیکن اب وہ تمام پاور جو ہیں ان کو اب پرائم منسٹر اور جو اس کے منسٹرز ہوتے ہیں وہ ان کو ایکسرسائز کرتے ہیں. پارلیمنٹ جو ہوتی ہے وہ کیبنٹ کو یا جتنے بھی باقی جو منسٹرز ہیں ان سبھی کو وہ پاور گرانٹ کرتی ہے، ان کو لیجیٹمائز کرتی ہے. تھینک یو سو مچ.